Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala rasulihi lameen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. برادران الإسلام معزز بزرگوں، عزیز نوجوانوں، اسلامی ماؤں بہنوں، پیارے بچوں، یہ سورہ عصر کی تفسیر چل رہی ہے. کل ہم نے الا الذین آمنوا پر گفتگو کی تھی. والعصر، زمانے کی قسم، ان الانسان لفی قسر، یقیناً انسان گھاٹے میں ہیں. الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے. اس پر کچھ گفتگو کل ہوئی تھی. وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیا. نیک عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت مقبول ہے. اللہ تعالیٰ بندے سے نیکی چاہتا ہے، اور شیطان بندے سے برائی چاہتا ہے، وہ نیکی سے روکتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نیکی کی طرف بڑھنے کے لیے بندے کو بڑے مواقع عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم نیکی کی طرف بڑھو یا میری طرف بڑھو، اگر تم ایک قدم چلو گے تو میں دو قدم آگے آؤں گا، اگر تم چلتے ہوئے آؤ گے تو میں دوڑتے ہوئے آؤں گا. یہ انسان کے نیکی کی رغبت کے خاطر، انسان کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے تعلق کی خاطر یہ بات کہی گئی ہے. جو صاحب ایمان ہوتے ہیں وہ نیکی کا عمل انجام دیتے ہیں، جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہ نیکی سے دور بھاگتے ہیں. تو وہ اعمال، ایک تو نیکی کے اعمال میں فرائض ہیں، اور ان فرائض میں سب سے اہم ترین چیز نماز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب الاعمال الی اللہ، اللہ کے نزدیک اعمال صالحہ میں سب سے پسندیدہ کام الصلاۃ فی اول وقتہا، نماز، فرض نماز اپنے وقت کے پہلے وقت میں ادا کرنا، یہ سب سے بڑی نیکی ہے، یہ سب سے بڑا فرض ہے، یہ سب سے بڑی اللہ تبارک تعالیٰ کو پسند آنے والی نیکی ہے کہ جب اذان دی جائے، جب نماز کا وقت ہو جائے، تو سب سے پہلے بندہ اللہ کے حقوق ادا کرنے کے لیے آگے بڑھے. نیکیاں دو طریقے کی ہیں، ایک نیکیاں حقوق اللہ کی ہیں اور ایک نیکیاں حقوق العباد کی ہیں. دونوں نیکیاں مطلوب ہیں. حقوق اللہ کی نیکیاں اللہ کی ذات سے اور اپنے سے تعلق رکھتی ہیں. قیامت کے دن سب سے پہلا سوال حقوق اللہ میں نماز کے تعلق سے پوچھا جائے گا. اولی پرسش نماز بوت، کہ نماز کتنی ادا کی، کتنا اس میں چھوڑا. نماز، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز سب سے افضل عبادت ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کے قریب جب بندہ ہوتا ہے تو یہ اس بات کا اعلان ہوتا ہے کہ وہ مشرک نہیں ہے، وحدہ لا شریک کے آگے وہ سجدہ کر رہا ہے، اور دعا کے لیے وہ ہاتھ اٹھاتا ہے، تو اس بات کا اعلان ہے کہ وہ رب کائنات کے سامنے عاجز بندہ ہے. تو اس لحاظ سے نماز کے سلسلے میں تمام انبیاء نے نماز کا ذکر کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری زندگی کے تمام اعمال حسنہ، میری نماز، میری عبادتیں، میرا جینا اور میرا مرنا
اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی نماز کا ذکر کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بارہا نماز کے سلسلے میں تاکید کی گئی۔ تو اعمال صالحہ میں بندے کو سب سے زیادہ خیال نماز کا کرنا چاہیے۔ کافرین منافقین کو نمازیں بڑی مشکل لگتی تھیں، نمازیں بڑی کٹھن لگتی تھیں، اس لحاظ سے وہ نمازوں میں کوتاہی کرتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے 17 رکعتیں فرض کی ہیں، قیامت کے دن ان کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ پھر اس نماز کے متعلق 12 رکعت سنت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں کہ جو فجر سے عشاء تک 12 رکعت سنت ادا کرے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر لکھ دے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو اجر و ثواب بہت کثیر مقدار میں دے گا۔ 12 رکعت 12 رکعتیں ہیں، یہ سنت رکعتیں ہیں۔ اگر ہمارے نامۂ اعمال میں اس کی کمی ہو تو ان نمازوں کی سنت کی نمازوں کو اس میں بھر دیا جائے گا۔ فجر سے پہلے 2 رکعت ہے اور ظہر سے پہلے 4 رکعت ہے، پھر ظہر کے بعد 4 رکعت ہے، پھر مغرب کے بعد 2 رکعت ہے، پھر عشاء کے بعد 2 رکعت ہے۔ یہ وہ نمازیں ہیں جس کو ہم سنن رواتب کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہمیں نوافل پڑھنے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی ہے۔ عصر سے پہلے کی جو نماز ہے وہ بھی اس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی ہے۔ اس طریقے سے نماز کا اہتمام پہلا نیک عمل ہے۔ دوسرا نیک عمل اللہ تبارک تعالیٰ کو جو پسند ہے وہ روزہ ہے، اور روزے کے سلسلے میں اللہ نے بتایا جب یہ میرے خاطر رکھا جا رہا ہے تو اس کا بدلہ میں ہی دوں گا، جو انسان تصور تک نہیں کر سکتا۔ اور یہ خود رمضان کا مہینہ ہے، ہم اس روزے کی اہمیت کو جانتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو روزے کے اعمال، روزے میں کیے جانے والی ایک ایک حرکت، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے اجر و ثواب کو 70 گنا بڑھا دیتا ہے۔ اس لحاظ سے روزے کو بڑا سنبھال کر رکھنا چاہیے اور روزے میں نیک عمل کثرت سے کرنا چاہیے۔ تیسرا مرحلہ زکوٰۃ کا ہے، اور یہ زکوٰۃ اللہ کی طرف سے ان صاحب حیثیت بندوں پر اللہ کا حق متعین ہے۔ 2.5% اپنی زکوٰۃ میں، اپنے مال میں سے 2.5% زکوٰۃ اپنے مال کو پاک کرنے کے لیے ہے۔ یہ مصیبت نہیں ہے، یہ آپ کی نعمت کی لوٹ کھسوٹ نہیں ہے، یہ اس مال کو، اللہ کی دولت کو پاک صاف کرنے کا ذریعہ ہے۔ اور اگر ایسا نہ کرے تو وہ ساری دولت گندی ہو جائے گی، وہ ساری دولت غریبوں کے حقوق سے جو محروم ہو جائے گی، تو اللہ تعالیٰ اس کو ناپاک قرار دیتا ہے۔ کیونکہ زکوٰۃ کے معنی پاک کرنا ہے، اس لیے ان کا حق نکالنا ازحد ضروری ہے۔ پھر چوتھا مسئلہ ایمان کے بعد 5واں مسئلہ حج کا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ جس رب کی عبادت کرتا ہے اس کے قریب جائے، اس سے لگاؤ ہو، اس سے چمٹے، اس کو اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور سے حاضر ہو۔ تو اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ یہ خانہ کعبہ ہے، یہ میرا مرکز ہے، یہاں تم آؤ، اس کا طواف کرو، اللہ سے قربت حاصل کرو، اور یہاں کے مقدس مقامات پر جو احکامات بتائے گئے ہیں، منیٰ، عرفہ، مزدلفہ، صفحہ، مروہ، اس کی تم زیارت کرو۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ سے تقرب کا، نیکیوں میں بڑی نیکیوں کا یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ذریعہ بتایا ہے۔ اور الحج، حج کا اجر و ثواب ایسے ہی ہے کہ گویا تمہاری دوبارہ پیدائش ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ نیکیوں میں حقوق العباد ہیں، حقوق العباد میں انسانی حقوق کا ادا کرنا ہے۔ ماں باپ کے حقوق ہیں، بچوں کے حقوق ہیں، بیوی کے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ہیں، مسجد کے حقوق ہیں، سڑک کے حقوق ہیں، ان تمام کے حقوق کو ادا کرنا اعمال صالحہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام راستے میں بیٹھا کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم راستے میں بیٹھتے ہو تو راستے کے حق ادا کرو، راستے کے حقوق ادا کرو۔ تو اس لحاظ سے اگر کوئی راستے میں بھی بیٹھ رہا ہے تو راستہ چلنے والوں کی مدد کرنا، ان کے سلام کا جواب دینا،
اس طریقے کے آداب کے راستہ چھوڑ کر بیٹھنا، اس طریقے کے آداب بتائے گئے ہیں، سواری کے آداب بتائے گئے ہیں، یہ سب اعمال حسنہ ہیں. ایک انسان کے دوسرے انسان پر حقوق ہیں، حتیٰ کہ اگر چھینکتے ہیں تو چھینک کا جواب دینا نیکی ہے. اگر کوئی سلام کرتا ہے، سلام کا جواب دینا نیکی ہے. کوئی ملاقات کرتا ہے، اس سے خوش اخلاقی سے پیش آنا نیکی ہے. تو انسانی حقوق میں اعمال صالحہ، ہر دونوں عبادات میں اور معاملات میں، حقوق میں انسان کے شامل ہیں. اس کے بعد جو دو باتیں بتائی گئی ہیں، تواصو بالحق، حق کے معاملے میں اگر انسان کو کوئی پریشانی ہو تو ایک دوسرے کو بتائیں کہ یہ حق ہے اور حق پہ ثابت قدم رہنا ہے، اور حق کے سلسلے میں انسان کو کمپرمائز نہیں کرنا چاہیے. حق اللہ تبارک تعالیٰ کا دین ہے، حق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی شریعت ہے، حق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب ہے، حق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے. اس میں انسان کو کوئی رکاوٹیں آتی ہیں تو اس کے اوپر وہ جم جائے اور اس کا انتہائی صبر سے مقابلہ کرے، استقامت سے مقابلہ کرے. اور آخری بات جو نصیحت اس میں کی گئی ہے، تواصو بالصبر. صبر یہ مومن کا شعار ہے، صبر یہ مومن کی طاقت ہے، صبر یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا عظیم تحفہ ہے. صبر کی کئی قسمیں ہیں، مصیبت پر صبر، اطاعت پر صبر، اور گناہوں پر انسان کو اس سے بچنے کے لیے صبر کرنا چاہیے. الصبر علی الطاعۃ، عبادتوں کے لیے فجر کی نماز کو اٹھنا مشکل ہے، دھوپ میں آنا مشکل ہے، سردی میں آنا مشکل ہے، گرمیوں میں روزے رکھنا مشکل ہے. تو ایسی اللہ کی اطاعت کے سلسلے میں جو تکلیفیں آ رہی ہیں اس پر صبر کریں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کا اجر دے گا. ان اللہ مع الصابرین، جب اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہو، جب اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہو جائے گا تو کس چیز کی کمی ہوتی؟ دنیا کے اندر کسی ایم ایل اے کی سپورٹ ہے، کسی ایم پی کی سپورٹ ہے، کسی منسٹر کی سپورٹ ہے، کسی مالدار کی سپورٹ ہے، کسی آفس کے مینیجر کی سپورٹ ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں، آپ کی زندگی، آپ کو اطمینان محسوس ہوتا ہے. تو جب رب کائنات کی سپورٹ ہو اور اللہ تبارک تعالیٰ ایسے صبر کرنے والوں کو اپنی رحمت میں رکھتا ہے اور اس کا اجر ثواب دیتا ہے. قرآن میں فرمایا گیا، انما یوفى الصابرون اجرهم، ان کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، صابرین کو بغیر حساب و کتاب کے بھی جنت میں ڈال دیا جائے گا. اصل بات یہ ہے کہ وہ اس دنیا میں اس کو کا اہتمام کریں، اس میں ثابت قدم رہیں، اللہ کی اطاعت میں، اور گناہوں کا بچنے کے لیے انسان کو صبر کرنا چاہیے. ایسے مواقع آتے ہیں کہ انسان اس سے بچ نہیں سکتا ہے، کہ ایسے کنٹریز میں، ایسے آفیسوں کے اندر ایسے بے حیائی کے مناظر ہوتے ہیں، اس طریقے کی دولت کی ریل پیل ہوتی ہے کہ انسان کا پیر پھسل جاتا ہے. تو ایسے موقع پر کہا گیا کہ وہ معصیت سے، برائیوں سے، چوری سے، زنا سے، اور بے حیائی سے، لوگوں کے حقوق کے ختم لوٹ کھسوٹ سے انسان کو بچنا چاہیے. اسی طریقے سے انسان پر مصیبت آتی ہے، بیماریاں آتی ہیں، مختلف قسم کے معاشی مسائل آتے ہیں، اور مختلف قسم کے اختلافات آتے ہیں، تو یہ بھی ایک مصیبت ہے، اور ایسی مصیبت پر بھی انسان کو صبر کرنا چاہیے. ایسا یہ قرآن کی یہ جو سورت بتائی گئی ہے، انسان کو چاروں تعلیمات کے ساتھ بڑی اہمیت کے ساتھ بتائی گئی ہے کہ اگر انسان کی ایسی زندگی گزرے گی تو دنیا بھی اس کی کامیاب اور آخرت بھی اس کی کامیاب، اور جو اس طریقے کی زندگی نہیں گزارے گا تو وہ دنیا میں شاید تھوڑا بہت فائدہ اٹھا لے، لیکن آخرت کی زندگی تمام انسانوں کے لیے نصیحت ہے کہ ان تمام انسانوں کی آخرت کی زندگی میں خسارہ ہوگا. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان صفات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، استقامت اور صبر کی توفیق عطا فرمائے، صاحب ایمان اور پکا ایمان والا بنائے، عمل صالح سے دلچسپی رکھنے والا اور اس پر مستقل کرنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.